अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूँ इरम ज़ईन और मैं हूँ सबा शेख। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर इत्तला शिबली फराज कहते हैं अयाज सादिक की कही हुई बात माफ़ी से आगे निकल चुकी है, अब कानून अपना रास्ता लेगा, रियासत को कमज़ोर करना नाकाबिले मुआफ़ी जुर्म है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है वज़ीर इत्तला शिबली फराज साहब। बहुत शुक्रिया समा को वक्त देने का। आपसे ये जानना चाहेंगे कि अयाज सादिक के खिलाफ कानून कब तक हरकत में आएगा? नहीं, बुनियादी तौर पे जिस तरह का हमारे आइन में मुख्तलिफ आर्टिकल्स हैं जिसकी के वायलेशन हुई है, जिसमें कि एक आर्टिकल 19 है, तो ये तो एक छोटी बात तो है नहीं। ये इनकी पार्टी से अप्रूव हुआ उनका ये नैरेटिव और वर्जन है, जो कि हम समझते हैं कि मुल्क की सलामती पे एक बड़ा ही एक सीरियस किस्म का एक अटैक किया गया है, जिसको कि ज़ाहिर है कि रियासत तो किसी खास हुकूमतें तो आती जाती रहती हैं, लेकिन रियासत रहती है, तो रियासत के बारे में उसकी इंटरेस्ट पे, नेशनल सिक्योरिटी इश्यूज पे झूठ पर मबनी जो बयानात हैं वो उसको बड़ी सीरियसली लिया जाना चाहिए और लिया जाता है। तो हम उन्हीं कवानीन के अंदर जो कि इस चीज़ों को रोकने के लिए बनाए गए हैं उनकी अमलदारी करेंगे हम। अच्छा शिबली फराज साहब, ये बताइए कि सजाएं क्या तजवीज़ की गई हैं, क्या होने जा रहा है, क्या होने वाला है? देखें, बिल्कुल ये जो इस वक्त अटैक है वो पाकिस्तान की रियासत पे अटैक है। इसकी जो भी कवानीन, जिस तरह मैंने कहा, इसके जो रिलेटेड कानून है उन पे अमलदारी होगी। हम पार्लियामेंट में एक वो भी रेजोल्यूशन भी हम लाएंगे जिसमें कि हम ये रिकमेंड करेंगे कि जो जिन अफराद ने जिसमें मौलाना अताउर रहमान भी शामिल हैं और सादिक हो गया, गफूर हैदरी हो गए और बाकी जितने भी लोग हैं जिन्होंने इस किस्म की हर्जा सराई की है, तो उसमें तो हम पूरी पार्लियामेंट भी और हम हुकूमत भी हम इस पे ऐसी सजा तजवीज़ करेंगे कि हर एक को ये कोई बनाना रिपब्लिक तो नहीं है कि जिसके मुंह में जो भी आए वो कह दे। मतलब है कि इसके कोई एक लिमिट होनी चाहिए और ये हदें इन्होंने ऑलरेडी क्रॉस कर दी हैं, जिसको कि आप आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि जो भी रेलेवेंट कवानीन और उसके साथ जो एसोसिएटेड सजाएं हैं उसके लिए हम इस पे अमलदारी करेंगे। ठीक है, वफाकी वज़ीर इत्तला शिबली फराज समा से गुफ्तगू कर रहे थे, आपका शुक्रिया। लाहौर से बड़ी खबर आ रही है, नून लीगी रहनुमा अयाज सादिक के खिलाफ थाना सिविल लाइन में इंदराज मुकदमे के लिए दरख्वास्त दी गई है। मज़ीद तफसीलात हासिल करते हैं रियाज अहमद से। जी रियाज, अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, ये एक शहरी है जिसका नाम सैयद फुरकान अहमद है। वल्दियत इसका जो है सैयद रियाज अहमद है। इसके मुताबिक कि वो उसने अपने जो है वो ऑफिस में था, तो वहाँ पर जब टीवी ऑन किया तो वो एक मुहिब वतन शहरी और किसी सियासी जमात से उसका ताल्लुक नहीं है। जब उसने टीवी ऑन किया तो एक निजी टेलीविजन पर प्रोग्राम लगा हुआ था जिस पर जो साबिक स्पीकर अयाज सादिक थे वो पाक फौज के खिलाफ जो है वो मनफी प्रोपेगेंडा कर रहे थे और वो उनको बदनाम करने की कोशिश कर रहे थे। और दूसरा ये भी उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ये जो हमारा दुश्मन मुल्क है इंडियन, उसके एजेंट का किरदार अदा कर रहे हैं, जिस पर उन्होंने दरख्वास्त की कि इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए और थाना सिविल लाइन में उन्होंने बाकायदा तौर पर दरख्वास्त दे दी है। पुलिस का ये कहना है कि ये जो है मुकदमा दर्ज ना करने या ना करने का फैसला आला अफसरान करेंगे, इसलिए दरख्वास्त जो है वो आला अफसरान को भिजवा दी गई है। यूं ही उनसे कोई हुक्म मिला तो उसके मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। जी ठीक है रियाज अहमद, आप अपडेट कर रहे थे। इस वक्त नून लीगी रहनुमा तलाल चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया समा को वक्त देने का। तलाल चौधरी साहब, अयाज सादिक के खिलाफ थाना सिविल लाइन में मुकदमे के लिए दरख्वास्त दी गई है और एक आम शहरी ने यह दरख्वास्त दी है। इससे पहले वज़ीर इत्तला शिबली फराज, उनकी जानिब से भी ये बात सामने आई कि अयाज सादिक की कही हुई बात मुआफ़ी से आगे निकल चुकी है और ये कहा कि अब कानून अपना रास्ता लेगा। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि हुकूमती तर्जमान किसी अदारे के मामे ना बने। फौज सबकी फौज है, फौज सिर्फ पीटीआई की नहीं है, ये साबित करने की कोशिश ना करें। मजीद मुतनाज़े इस वक्त जो बना रहे हैं वो इनके तर्जमान बना रहे हैं और मजीद ये जो दरख्वास्तें दी जा रही हैं नामालूम अफराद की तरफ से, कभी इस्लामाबाद कभी लाहौर, ये कौमी सलामती का नया तमाशा कोई बनाना चाहता है। हमने तो कोई नहीं बनाया। मुझे ये बताइए, क्या इंडिया में उस दिन शादियाने नहीं बजे? उनकी वो प्रेस, उनकी ब्रेकिंग न्यूज दिखाएं जिस दिन आईजी अगवा हुआ है। क्या आईजी के वाक़े का रिजल्ट आना चाहिए इंक्वायरी का, या उसको बुलाने के लिए अब अयाज सादिक की खबर उठानी चाहिए? मुझे ये बताएं, जिस दिन इलेक्शन चोरी हुआ था उस दिन इंडिया में भंगड़े नहीं डले थे? क्या पाकिस्तान में जब मार्शल लॉ लगता है तो उस वक्त उनका मीडिया क्या कहता है? अच्छा तलाल चौधरी साहब, ठीक है, आप जो कह रहे हैं अगर उस बात को हम मान भी लें, लेकिन अगर अयाज सादिक ने जो कहा
اس کے بعد آپ کو نہیں لگتا کہ معافی بنتی ہے؟ ایاز صادق صاحب کا اب ایک تو سب سے پہلے بندے کو دیکھنا ہوتا ہے کہ ان کا کیا سیاسی کریکٹر رہا ہے، ان کی پورا کیریئر ذرا دیکھ لیں. اسی وجہ سے آپ سے یہ سوال کیا ہے کہ اگر آپ ان کے جس عہدے پر وہ فائز رہے ہیں اس عہدے پر فائز رہنے کے باوجود انہوں نے جو بیانیہ دیا ہے آپ متفق ہیں؟ میں گزارش یہ کر رہا ہوں، انہوں نے وضاحت دی ہے، وضاحت کے بعد پھر یہ پانی میں مدھانی ڈالی جا رہی ہے، کس وجہ سے؟ کیوں؟ اچھا طلال چودھری صاحب آپ نہیں سمجھتے؟ میری بات سنیں، کیا صرف نون لیگ بچی ہے ہر وقت؟ جس نے جب بوٹ رکھا گیا تھا میز کے اوپر اس وقت تو کسی نے نہیں بولا، اس وقت کسی ادارے کی توہین نہیں ہوئی. سر آپ یہ بتا دیں، جی ٹھیک ہے، آپ یہ بتا دیں جو انہوں نے بیان دیا، پھر جو وضاحت آئی جو بیان دیا، اور پھر بھارتی میڈیا نے اس معاملے کو جس طرح سے اچھالا، آپ نہیں سمجھتے کہ انہیں معافی مانگنی چاہیے تھی؟ دیکھیں پھر کمال آپ بات کرتے ہیں، ایک وضاحت دے دی گئی، اس کے بعد مزید اس کو اچھالنے کی وجہ کیا ہے؟ بھئی معافی اگر مانگنی ہے تو معافی بعد سب سے پہلے کام شروع کیا تھا حکومتی وزیروں نے، اور سب سے پہلے کام شروع کیا ہے وہاں وزیر خارجہ جو پاکستان کے، انہوں نے کہا کہ سر ہم یہ بات نہیں کر رہے کہ کس نے شروع کیا اور کس نے شروع نہیں کیا، فی الحال جو ایشو ہے وہ ایاز صادق صاحب کا ایشو ہے. آپ متفق ہیں ان کے بیانیے سے؟ آپ کو لگتا ہے کہ ان کو معافی مانگنی چاہیے؟ انہوں نے قوم کے ایموشنز کو ڈسٹرائے کیا ہے. سر محترمہ ذرا میری بات سن لیں، معافی شروع ہوگی جنہوں نے کام شروع کیا تھا. ہاؤس کے اندر یہ کام وزیروں نے شروع کیا اور وزیر خارجہ نے شروع کیا، تو معافی پہلے وہاں سے وہ مانگیں گے، اس کے بعد. اچھا سر، مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کیس اگر کسی نے کچھ کیا ہے غلط تو آپ بھی اس کے اگینسٹ غلط کریں گے اور یہ کوئی پرابلم نہیں ہے کیونکہ کسی اور نے ایسا کیا ہے تو آپ بھی ایسا کر سکتے ہیں، اور اس میں ملکی مفاد کو بھی اگنور کیا جائے گا. پھر کوئی ایاز صادق نے غلط نہیں کیا، ایاز صادق صاحب نے جو کہا اس کی وضاحت. یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ نون لیگ کا بیانیہ بھی یہی ہے جو ایاز صادق نے بات کی؟ نون لیگ کا بیانیہ بڑا سیدھا ہے، ادارے محترم ہیں ہمارے لیے، لیکن افراد جو ہیں وہ اداروں کو استعمال کرتے ہیں. لیکن گزشتہ روز گزشتہ روز ڈی جی آئی ایس پی آر یہ بات واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ پاک فوج بطور ادارہ ایک ہے اور فوج کی قیادت اور رینکس میں کوئی فرق نہیں ہے. میری بات سنیں، میں بھی ایک پاکستانی ہوں، ایک نوجوان ہوں. میرا سوال ہے کہ وہ 4 جو مارشاء اللہ لگے تھے وہ کس نے لگائے تھے؟ سزا کیوں نہیں ہوئی؟ پی سی او کے ججوں نے جو حلف اٹھایا اس کی سزا کیوں نہیں ہوئی؟ ججوں کو بلیک میل کر کے سیاستدانوں کے خلاف فیصلے لیے گئے، اس پہ سزا کیوں نہیں ہوئی؟ پاکستان. اچھا سر، آپ جو بھی بات کر رہے ہیں آپ یہ بتائیں کہ آپ اس بیانیے سے متفق ہیں، آپ اون کر رہے ہیں اس بیانیے کو؟ یہی بیانیہ جو ایاز صادق نے دیا ہے، نون لیگ کا بھی یہی بیانیہ ہے، آپ کا بھی یہی سٹانس ہے؟ ایاز صادق صاحب نے جو کہا اس کی وضاحت دی ہے. اب تماشا بنایا جا رہا ہے بلا وجہ، اور یہ بنا رہی ہے حکومت، اسی طرح بنا رہی ہے جیسے شادرہ میں ہم پہ غداری کا مقدمہ کروایا تھا. لیکن طلال چودھری صاحب اگر تماشا مزید بنانا ہے تو ان کی مرضی ہے. قومی سلامتی کا تماشا وزیر مشیر اور حکومت بنا رہی ہے. لیکن طلال چودھری صاحب آپ حکومت کو ذمہ دار تو ٹھہرا رہے ہیں، لیکن آپ نہیں سمجھتے جو ایاز صادق نے اسمبلی کے فلور پر سابق سپیکر وہ رہے ہیں، انہوں نے جو بات کی اور پھر جس طرح سے بھارتی میڈیا کی جانب سے مذاق اڑایا گیا، جو باتیں سوشل میڈیا پر کی گئی، نہیں سمجھتے کہ ایٹ لیسٹ ایاز صادق کو معافی مانگنی چاہیے اور نون لیگ وہ اس بیانیے کو جو ہے بڑھاوا دے رہی ہے بجائے اس کے کہ وہ بھی معافی مانگے اور کوئی ایکشن لے پارٹی کے اندر ان کے خلاف؟ اب آپ نے لمبا سوال کیا، میرا صرف جواب سن لیجیے گا، ٹوکیے گا نہیں. ذرا ایران کے اندر عمران خان کا جو انٹرویو تھا وہ سنا دیں. امریکہ کے اندر انہوں نے پاکستان کی ایجنسیز اور اس کے بارے میں کیا وہ سنا دیں. القاعدہ کے بارے میں کچھ دن پہلے کیا کہا فلورو ہاؤس وہ سنا دیں. مجھے یہ بتائیے، یعنی ایک وضاحت آنے کے بعد اس کو نہ تسلیم کرنا یہ بددیانتی اور بدنیتی ہے. کل جو بیان انہوں نے دیا ہے پوری قوم کے ایموشنز اس سے ڈسٹرائے ہوئے ہیں. کبھی آپ نے سنا ہے کہ جو طیارے گرائے، جو سرپرائز دے ان کی وہ کانپے، وہ ڈرے؟ آپ کو لگتا ہے کہ پاکستانی فوج جو کہ دنیا کی بہترین فوج کے اندر شامل ہے، دنیا کی بہترین فوج میں ہے، آپ اس کے لیے ایسا بیانیہ دیں؟ انڈیا کی فوج جس سے ڈرتی ہے، انڈیا جس سے ڈرتا ہے، اس کے لیے آپ یہ بات کر رہے ہیں؟ یہ بالکل آپ کا ایک فرسودہ قسم کا معاملہ ہے. کوئی آن گراؤنڈ جو ہے ہمارے لیے، جو لوگوں کی ہمارے تاثرہ ہمارے لیے ہیں وہ آپ نہیں جانتی. ہمارا بیانیہ اس وقت قوم کا بیانیہ ہے اور ایاز صادق صاحب نے وضاحت دے دی ہے
उसको मजीद आप उलझाएंगे तो ये आप तुम्हारे सर बयानियां हम नहीं उलझा रहे, आप लोग उलझा रहे हैं। आप लोगों की तरफ से ये हर्डल क्रिएट की जाती है। कभी आप कहते हैं इदारों के खिलाफ हैं, कभी आप कहते हैं सर्टन किरदारों के खिलाफ हैं, कभी आप कहते हैं हमें किसी से कोई मसला नहीं है, कभी नवाज शरीफ के साहब कहते हैं आइन से मसला है। ये तो आप उलझा रहे हैं तमाम चीजों को। बीबी हम बड़े क्लियर हैं, हमें अदारों से कोई मसला नहीं, अपराध से हमें मसला है। अपराध के हमने नाम ले दिए, अगर आप कहती हैं तो मैं टीवी पे दोबारा ले देता हूँ। और हमने तारीखी हवाले दिए और वो तारीखी हवाले जो है वो बिल्कुल सच पे मबनी है। अगली बात रही अदारों को मुतनाज़े, इस वक्त पीटीआई जानबूझ के बना रही क्योंकि वो गवर्नेंस कर नहीं पा रही, लेकिन अगर हम चीजों को देखें तो फिर चीजें कुछ अलग ही दिखाई दे रही हैं। आप हुकूमत को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, लेकिन जो बयानात सामने आ रहे हैं वो भी सबको पता है कि कहाँ से आ रहे हैं। बहुत शुक्रिया तलाल चौधरी साहब, आपने समा को वक्त दिया। बात करेंगे DGSPR की। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार कहते हैं कौमी सलामती से मुतालिक हक़ाइक़ को मज़क़ करने की कोशिश की गई। भारतीय मीडिया मनफी बयानिए को भारत की शिकस्त और हज़ीमत कम करने के लिए इस्तेमाल कर रहा है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा पाकिस्तान ने एलानिया भारत को दिन की रोशनी में जवाब दिया। अभिनंदन को रिहा करने के जिम्मेदाराना फैसले को पूरी दुनिया ने सराहा था। कल एक ऐसा बयान दिया गया जिसमें कौमी सलामती से मुंसलिक मामलात की तारीख को मसख़ करने की कोशिश की गई। ये दरअसल पाकिस्तानी कौम की हिंदुस्तान पर वाज़े बर्तरी और फतह को मुतनाज़ा बनाने के मुतरादिफ। मेरे ख्याल जहाज ही क्या गया और ये चीज़ मेरे ख्याल में किसी भी पाकिस्तानी के लिए काबिल कबूल नहीं। ऐसी मनफी बयानी की बराह रास्त कौमी सलामती पर असरात होते हैं और इन चीज़ों का दुश्मन इंफॉर्मेशन डोमेन में भरपूर फ़ायदा उठा रहा है और इसकी झलक आज आप सब इंडियन मीडिया पर देख सकते हैं। यही बयानियाँ हिंदुस्तान की शिकस्त और हज़ीमत को कम करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। इन हालात में जब दुश्मन क़ुव्वतें पाकिस्तान पर हाइब्रिड वॉर मुसल्लत कर चुकी हैं, हम सबको इंतहाई ज़िम्मेदारी से आगे बढ़ना होगा। अफवाज पाकिस्तान खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर मुकम्मल नज़र रखे हुए हैं और अंदरूनी और बैरूनी ख़तरात से न सिर्फ आगाह हैं बल्कि तमाम चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए हर तरह से तैयार हैं। मुसल्लह अफवाज एक मुनज़्ज़म इदारा है। मुसल्लह अफवाज की क़यादत और रैंक एंड फाइल को जुदा नहीं किया जा सकता, किसी किस्म का डिफरेंस नहीं डाला जा सकता। ये इकाई है और इकाई रहेगी इंशाअल्लाह। कौम की मदद से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हर साजिश को नाकाम बनाएंगे और किसी भी जारियत का इंशाअल्लाह मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। क्या शाह महमूद कुरैशी के माथे पर पसीना और टांगें कपकपा रही थीं? समा के प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह बार बार सवाल पर बात घुमाते रहे। 8वीं मरतबा सवाल पर जवाब दिया। आप कहते हैं कि जब वो वज़ीर ख़ारजा है तो उनकी टांगें कपकपा रही थी और माथे में पसीना था, भी यही कहते हैं? हुकूमती सुन ले ना, आपकी ज़ुबानी सुनना चाहूँगा। क्या कहा था शाह महमूद कुरैशी ने? सुन ले क्या कहा शाह साहब ने? कहा क्या उस मीटिंग में? तो ये उस वक्त भी जो है अच्छा उसके बाद शाह महमूद कुरैशी ने क्या कहा? आपको कहा कि रात 9 बजे हमला हो जाना है अगर हमने अभिनंदन को ना दिया, ये बात कही उन्होंने? कि शाह महमूद कुरैशी की परेशानी और उसके बाद ये कहना कि जी अब इस मीटिंग को ख़त्म कर दें, प्राइम मिनिस्टर का मज़ीद इंतजार ना करें। सर आप मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे। क्या मसरूफ है, वो मसरूफ है, मीटिंग चल रही है, इंडिया जो है वो इंडिया की तरफ से ये है कि वो अपना हमला कर देगा। राना साहब वहाँ किसी ने उस मीटिंग में ये तो नहीं कहा कि अभिनंदन को अभी ना दिया तो इंडिया हमला कर देगा, हमें बड़ा डर है इस बात का, ये तो नहीं कहा? वज़ीर आज़म ने क्या कहा है वहाँ पे? अच्छा आप इसको इस सर किसी ने उस मीटिंग में ये तो नहीं कहा कि अभिनंदन को ना दिया तो इंडिया हमारे ऊपर हमला कर देगा? एक्सप्लॉइट करके जो है वो ये यानी ये राना साहब किसी ने उस मीटिंग में ये बात नहीं कही कि अभिनंदन को ना दिया तो इंडिया हमला कर देगा? नहीं हो सकता है अयाज सादक साहब से ये बात की हो। अयाज सादक साहब को मैं समझता हूँ कि बड़ा ऑनरेबल आदमी है और बड़े सीजर्ड आदमी है, उनसे उन्होंने ये बात कही होगी तो उन्होंने ये बात की है। मैं ये एक्सपेक्ट नहीं करता। नहीं सर ये जंक्शन मेरे ख्याल में आपकी दुरुस्त नहीं मुझे मालूम होती। मामले खुसूसी शहबाज गिल ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान क्या कुछ कहा ये आपको थोड़ी देर बाद बताएंगे, लेकिन अभी आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त खिताब फंक्शन की रहमतुल आलमीन की और हमारे मोअज़्ज़ज़ उलमा को भी बुलाया और ख़वातीन हज़रात आप सबको। मेरे लिए इस
इस फंक्शन की बड़ी अहमियत है और मैं ये उम्मीद रखता हूँ कि इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में, सालों में, ये एक बहुत बड़ी एक इंटरनेशनल लेवल की ये हम हर साल रहमतुल आलमीन फंक्शन करेंगे, जिसमें इस आइडिया को डेवलप करेंगे, दुनिया तक लेके जाएंगे। कि मैं ये समझता हूँ कि हमारे अपने मुल्क में भी लोगों को पूरी तरह, और ख़ास तौर पे हमारे नौजवानों को पूरी तरह समझ नहीं है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या हैसियत थी। लोगों को नहीं इसकी पूरी तरह समझ। और मैं इस उम्र में भी नई नई चीज़ें उनके मुतालिक समझता हूँ जो मुझे पहले नहीं समझ थी, क्योंकि अल्लाह ने जब हमें हुक्म दिया कुरान में कि उनकी सुन्नत पे चलो, उनकी ज़िंदगी से सीखो, तो वो अल्लाह हमारे लिए कह रहा था, क्योंकि अल्लाह तो ख़ुद कफ़ील है, हम तो अल्लाह को कोई फ़ायदा नहीं पहुँचा सकते। सारा जो कुरान के अंदर अल्लाह का पैगाम है वो इंसानियत की बेहतरी के लिए है, तो वो हमारी बेहतरी के लिए कहते हैं कि उनकी ज़िंदगी से सीखो, क्योंकि उनकी तरह का ना कोई अजीम इंसान आया है, ये ना आ सकता है। किसी ने वो अचीव नहीं किया दुनिया में जो एक इंसान ने किया, चाहे आप मुसलमान हो, मुसलमान यानी इस्लाम को माने या ना माने। जो अचीवमेंट एक इंसान हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, वो कोई दुनिया में इंसान ने नहीं की और ना कर सकता है। इसके ऊपर मगरिब में बड़ी किताबें लिखी हुई हैं। एक है माइकल हार्ट या कि 100 ग्रेटेस्ट मैन, उसमें नंबर 1, 100 ग्रेटेस्ट मैन में नंबर 1 वो उनको क्यों कहते हैं कि वो सबसे ग्रेटेस्ट इंसान थे, क्योंकि किसी ने वो चीज़ की नहीं। जो अचीवमेंट्स एक इंसान ने की थी वो दुनिया की तारीख का हिस्सा है, और जितनी जितनी आप उनकी ज़िंदगी के ऊपर पढ़ते जाएंगे आप रियलाइज़ करेंगे कि वो कितना बड़ा उनका मुकाम था और उससे हम क्या सीख सकते हैं। इसलिए अल्लाह ने हमें हुक्म दिया था। तो एक तो मैं पहले शुरू करूँ ये माहौलियात पे। तो उनकी एक हदीस थी कि इस दुनिया, अगली दुनिया के लिए इस तरह रहो कि आपने कल मर जाना है, लेकिन इस दुनिया के लिए इस तरह रहो कि आपने 1000 साल ज़िंदा रहना है। अब जितनी भी आप इसकी गहराई में जाएंगे आपको समझ आएगी कि आज दुनिया के मसले मसाइल इसी चीज़ में फंसे हुए हैं कि हमने आगे का सोचा ही नहीं। यानी हम दुनिया में इस तरह रहे कि हमारे बाद हमारी आने वाली नस्लों की हमने फिक्र ही नहीं की। ये जो क्लाइमेट चेंज है, मौसम की तब्दीली है, ये क्यों हो रही है? क्योंकि इंसान दुनिया में इस तरह नहीं रह रहा कि वो सोचो कि आने वाली नस्लों को किस तरह की हमने दुनिया देनी है। और इसके अलावा भी जो दरख्त, तो ये तो एक ऐसी चीज़ है कि वो तो सबको समझ है कि बिल्कुल एक ज़मीन बदल जाती है जब जिधर ज़्यादा दरख्त हो, वहाँ साफ़ हवा, सब कुछ पता है। लेकिन उसके अलावा ये जो ग्लोबल वार्मिंग है, जो मौसम गर्म हो रहा है, इसके जो असरात है वो तो बहुत बुरे असरात हैं, ख़ास तौर पे हमारे इस खत्ते के लिए, क्योंकि हमारा दरियाओं में पानी आता है ग्लेशियर से, और जैसे जैसे मौसम गर्म होता जाएगा ग्लेशियर्स पिघलते जाएंगे। तो आगे अगर इसी तरह चलता रहा तो आगे ऐसा टाइम आएगा कि हमारे दरियाओं में पानी बहुत कम हो जाएगा। तो इसलिए ये जो उनकी, मैं तो एक ही हदीस की बात कर रहा हूँ, लेकिन आप जितनी भी उनकी ज़िंदगी को स्टडी करेंगे उसमें आपको नज़र आएगा कि एक इंसान जो अल्लाह ने भेजा था उसने सारी दुनिया को कैसे तब्दील किया, उसके अंदर क्या क्वालिटीज़ थी, उनका कैरेक्टर क्या था। उनको देख देख के लोग लीडर बन गए। एक अंग्रेज़ी की किताब है द अरब कॉन्क्वेस्ट, उसके अंदर वो ये बताते हैं कि जब वो इस ज़मीन से पर्दा कर गए तो कभी भी इतने थोड़े वक्त में इतने अजीम इंसान दुनिया में नहीं आए। जो उठता था वो एक अजीम इंसान बन जाता था, क्योंकि वो उनको देख देख के
ان کو دیکھ کے لوگ لیڈر بن گئے۔ حضرت عمر نے جب فیصلہ کیا کہ خالد بن ولید کو سپہ سالار سے ہٹانے کا، آپ سوچیں خالد بن ولید جیسا کوئی دنیا میں سپہ سالار آیا ہی نہیں، وہ کوئی جنگ ہی نہیں ہارے، اور وہ جو جنگ جیتتے تھے، جو خاص طور پہ جو رومنز کے اگینسٹ وہ جیتے، جو بیزنٹائن ایمپائر تھا، وہ ایک دنیا کی کلاسک جنگ ہے کہ تھوڑے سے لوگ، ان کے ہتھیار بھی بہتر، لوگ بھی زیادہ، سپر پاور بھی، تو وہ ایک جینیس تھے، ملٹری جینیس تھے۔ اس کے باوجود حضرت عمر نے انہیں کہا، ان کو ہٹا دیا سپہ سالار ہونے سے، اور حضرت عمر نے یہ کہا کہ میں یہ دنیا کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر ہم سب سے بہترین بھی دنیا کا سپہ سالار ہٹا دیں، لیکن ایمان کی اتنی قوت ہے کہ جو بھی آئے گا وہ جیتے گا، اور جیتے لوگ، جو بھی آیا وہ ایک لیڈر بن گیا، اور وہ بڑے بڑے جنرلز بن گئے۔ تو ان کی زندگی سے سیکھنا، کیا ان کی صفتیں تھیں، کس طرح انہوں نے مائنورٹیز، اقلیتوں سے کس طرح وہ ڈیل کیا، باقی مذہبوں سے وہ کیسے ڈیل کیا، غلاموں سے کیسے ڈیل کیا، اپنی خواتین سے کیسے ڈیل کیا، یہ ساری چیزیں، ہر چیز میں انقلاب تھا۔ اور ان کا جو آخری خطبہ تھا، آج آپ یونائٹڈ نیشنز کا چارٹر پڑھ لیں، اس سے ملتا ہے بالکل، یعنی وہ ہمیشہ کے لیے ان کی باتیں تھیں، اور وہ ہمیشہ کے لیے انسانیت کی بہتری کے لیے تھی۔ تو اس لیے ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ 7، 8 اور 9 کلاسز میں، ہر سکول میں پاکستان میں ہم یہ قانون پاس کریں گے کہ 7، 8 اور 9 کلاس میں ان کی زندگی بچوں کو پڑھائی جائے، تاکہ ہمارے بچے ان کی زندگی سے سیکھیں۔ ہم جب میں نے باہر تعلیم پڑھا تھا، تو جو بھی ہمارے ساتھ اسٹوڈنٹس تھے وہ پڑھتے تھے، جو اس وقت کا کوئی بھی بڑا نام ہو اس کی کتاب پڑھتے تھے کہ وہ کیسے کامیاب ہوا۔ اب بچے پڑھتے ہیں بل گیٹس کیسے دنیا کا سب سے امیر ترین آدمی بن گیا، یا پھر ایک اور اسٹیو جابز، وہ بھی بڑا، یعنی کامیاب لوگ تھے سارے۔ تو ہمارے بھی یوتھ ان کو پڑھتی ہے کہ وہ کیسے کامیاب ہوئے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تو کوئی زیادہ کامیاب انسان ہوا ہی نہیں، نہ ہو سکتا ہے۔ تو اس کی زندگی سے جب تک ہمارے بچوں کو پتہ نہیں چلے گا، اور بچوں کو نہیں پتہ، آپ یقین کریں کہ میں حیران ہوتا ہوں کہ ہمارے اپنے پڑھے لکھے ہمارے اسٹوڈنٹس، گریجویٹس کو ان کی زندگی کی نہیں سمجھ، اور وہ جتنا وہ پڑھتے جائیں گے، ان کو سمجھتے جائیں گے، ان کے اندر سے چینج آئے گا۔ جو علامہ اقبال کا جو سارا شاہین کا کانسیپٹ ہے، مرد مومن کا، وہ کیا ہے کہ جیسے جیسے انسان ان کی سنت پہ چلتا ہے، وہ آزاد ہوتا جاتا ہے، اس کی زنجیریں ٹوٹتی جاتی ہیں، اور وہ اوپر، سب سے اوپر چلا جاتا ہے۔ یہ جو ان کی کوالٹیز تھیں، جو اللہ ہمیں کہتا ہے کہ ان سے سیکھو، یہ جب تک ہمارے بچوں کو پوری طرح سمجھ نہ ہو، ایک دفعہ ان کو سمجھ آ جائے، اور یہ علامہ اقبال بھی یہی کہتے ہیں کہ جب آپ ایک نوجوان کو پوری طرح سمجھا دیں اپنی اسلام کی تاریخ، اپنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، پھر وہ دنیا میں جدھر بھی چلا جائے ان کو فرق نہیں پڑے گا۔ لیکن اگر آپ ان کو صحیح طرح تعلیم نہیں دیں گے، تو وہ جب باہر جائیں گے وہ متاثر ہو جائیں گے، وہ جب دیکھیں گے ٹیکنالوجیکل پروگریس مغرب کے اندر تو متاثر ہو جائیں گے۔ تو ایک تو ہم نے یہ فیصلہ کیا۔ دوسری بات قادری صاحب نے جو ابھی کی، یہ جو فرانس میں یہ جو ابھی ہو رہا ہے، دیکھیں میں جب بھی میں وزیر اعظم بنا تو میں نے OIC کی میٹنگ اٹینڈ کی۔ OIC کی میٹنگ میں بھی میں نے سب وہاں ہیڈز آف اسٹیٹ تھے، میں نے ان سب کو یہ بات کہی کہ یہ جو اسلاموفوبیا ہے، یہ اسلاموفوبیا جو مغرب میں بڑھ رہا ہے، یہ جب تک مسلمانوں کے ہیڈز آف اسٹیٹس مل کے اس کے اوپر پوزیشن نہیں لیں گے، یہ بڑھتا جائے گا۔ اور اس کا سب سے بڑا نقصان جو ہمارے مسلمان رہ رہے ہیں مغرب میں، یا ان ملکوں میں جدھر وہ اقلیتیں ہیں،
مائنورٹیز ہیں. اگر ہم اس کو ایڈریس نہیں کریں گے اسلاموفوبیا کو تو یہ بیماری بڑھتی جائے گی. اور یہ جو فرانس میں ہو رہا ہے یہ بالکل وہی ہو رہا ہے جو کہ ہم سب کو نظر آ رہا تھا کہ یہ ہونا ہے. اور وہ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ میں باقیوں سے زیادہ مغرب کو سمجھتا ہوں. کرکٹ کی وجہ سے میں نے بڑی زندگی باہر گزاری ہے. میں ان کی ذہنیت سمجھتا ہوں. دیکھیں مغرب کے لوگوں کو نہیں سمجھ جو ہمارا رشتہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. ان کو سمجھ آ بھی نہیں سکتی. وہ اس لیے نہیں آ سکتی کہ ان کے جو مسیح برادری ہے، ان کے وہ جو حضرت عیسیٰ سے جو ان کا عقیدہ ہے، اور پھر یہودیوں کا بھی، وہ ان کی وہاں میڈیا کے اوپر یا جس طرح ان کے اوپر وہ گفتگو کرتے ہیں وہ ادب نہیں ہے جو ہمارے میں ہے. ہم حضرت عیسیٰ، حضرت موسیٰ، ہم سارے اللہ کے پیغمبروں، ہم ان سے بڑی ادب سے ان کا نام لیتے ہیں. وہاں یہ نہیں ہے چیز. میں جب 18 سال کا گیا وہاں پہلی دفعہ تو مزاحیہ فلمیں بنی ہوئی تھی اللہ کے پیغمبروں کے اوپر، حضرت عیسیٰ کے اوپر، اور وہ اس کو برا نہیں سمجھتے تھے. تو میں حیران ہوتا تھا دیکھ کے. فلمیں انہوں نے بنائی ہوئی ہیں جو کہ بے حرمتی کرتی ہیں حضرت عیسیٰ کی، لیکن وہاں اس طرح ریاکشن نہیں آتا. تو میں نے تب ہی سمجھ لیا کہ ان کو اندازہ ہی نہیں ہے جس طرح ہم مسلمان رہتے ہیں اور جو ہمارے عقیدہ ہے. اس لیے ہوا کیا، پہلا ایک سلمان رشدی نے آج سے 30 سال پہلے کتاب لکھی، مسلمان دنیا میں بالکل ٹھیک جائز شور میں چاہ. سلمان رشدی کو پتہ تھا کہ مسلمانوں کو تکلیف ہوگی کیونکہ وہ تو ہندوستان میں مسلمان گھر میں پیدا ہوا تھا، لیکن مغرب کو نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ یہ کیا ہوا مسلمان دنیا میں. کیونکہ ان کا، پھر سے میں آپ کو بتاؤں، ان کا بالکل تاثر ہی اور ہے. دین کے اوپر وہ بالکل مختلف سوچتے ہیں، اور زیادہ تر تو وہ ایتھیسٹ بن چکے ہیں. زیادہ تر یورپ کے اندر دین تو بہت کم لوگ اب فالو کرتے ہیں. تو جب وہ وہاں سے شروع ہوا تو ادھر سے انہوں نے یہ شروع کر دیا کہ جو مسلمان ہیں یہ آزادی رائے کے خلاف ہیں، تنگ نظر ہیں. پوری کیمپین چل گئی، ان کو ہماری سمجھ نہیں ہے، یہ ہمارے ویلیوز کو نہیں سمجھتے، یہ ہماری ڈیموکریسی کو، آزادی کو نہیں سمجھتے. یہ پوری کیمپین چل گئی، اور کیمپین چلائی گئی. وہ لوگ، ایک چھوٹا سا طبقہ وہاں ہے جو اسلام کے خلاف ہے، جو اسلام کو بری نظر میں دکھانا چاہتا ہے، جو پروپیگنڈا کرتا ہے اسلام کے خلاف. انہوں نے فائدہ اٹھایا اس سے. اور ہمارے مسلمان دنیا میں جو ہونا چاہیے تھا کہ ہمیں تب سارے لیڈرز کو جمع ہو کے UN کے اندر اور یورپین یونین میں بتانا ان کو چاہیے تھا کہ یہ ہمیں آپ تکلیف دیتے ہیں جب آپ کوئی بھی ایسی چیز کریں جو ہمیں نقصان، جو بے حرمتی کرے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. ہمیں بتانا چاہیے تھا. یہی میں نے OIC میں کہا، یہی میں نے یونائٹڈ نیشنز میں کہا کہ جب تک ہم جو مسلمان لیڈرز ہیں ہم ان کو نہیں بتائیں گے، وہ جو چھوٹا سا طبقہ ہے وہ ہمیشہ استعمال کرے گا. یہ جو انہوں نے کارٹون، یہ جو چارلی ہیبڈو کے کارٹونز تھے، یہ اس کے پیچھے کوئی چھوٹا سا طبقہ، اس کو پتا تھا کہ مسلمانوں کا ریئیکشن آئے گا، اور اس سے پھر مسلمانوں کے خلاف پوری کیمپین چلتی ہے. ہمیں پتہ بھی ہے کہ کون سے یہ تھوڑے سے لوگ ہیں، یہ خطرناک لوگ ہیں جو مسلمانوں کو گندی ان کو برا دکھانا چاہتے ہیں. اب یہودی، تھوڑے سے یہودی ہیں دنیا میں، ان کو جو سیکنڈ ورلڈ وار میں جو ہولوکاسٹ ہوئی، ان کے جو جرمنز نے ان کی قتل عام کی. اب جو ہولوکاسٹ ہے وہ ظاہر ہے کہ یہودی ساری کمیونٹی کو بڑی تکلیف دیتی ہے، لیکن یہودی کمیونٹی ہیں تھوڑے سے، لیکن وہ اتنے منظم ہیں، میڈیا میں اتنے طاقتور ہیں کہ انہوں نے ایسا، مغرب کے اندر انہوں نے ایسا، کسی بھی میڈیا، پولیٹیشین، کسی کی جرت نہیں ہے کہ ہولوکاسٹ کے خلاف کسی قسم کی بات کر سکے. بلکہ 4 ایسے یورپین شہر ہیں وہاں وہ جیلوں میں ڈال دیتے ہیں کہ اگر آپ صرف یہی کہیں
کہ اگر وہ کہتے ہیں 60 لاکھ مرے تھے ہولوکاسٹ میں، اگر آپ کہیں نہیں جی 60 لاکھ نہیں 20 لاکھ، جیل میں ڈال دیتے ہیں وہاں، آسٹریا 4 ملک ایسے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کسی بھی ہیومن کمیونٹی کو تکلیف ہوتی ہے کسی چیز سے تو ہمیں وہ نہیں کرنا چاہیے. یہی تو رحمت العالمین کہتے تھے، یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ قرآن کے اندر ہے کہ دوسروں کی عبادت گاہوں کی حفاظت کرو، اور جو ان کے لیے ایسی شخصیت جو ان کے لیے سیکرڈ ہیں ان کو کوئی خلاف ان کے بات نہ کرو. یہ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے. تو وہ ہمیں بھی یہ کرنا چاہیے کہ کوئی بھی کسی کمیونٹی کو چیز تکلیف دیتی ہے اس پہ بات نہیں کرنی چاہیے. تو یہودیوں نے ایسی ان کے اندر یونٹی، اور انہوں نے ایسی کیمپین چلائی کہ کہیں بھی آج آپ مغرب کے اندر بات ہی نہیں کر سکتے کسی قسم کی، مثلا آپ کو سوچ بھی نہیں سکتا کہ کوئی مزاحیہ چیز کر دے ہولوکاسٹ کے خلاف. تو ہم 1.25 ارب انسان ہیں دنیا میں، ہم یہ کیوں نہیں کر سکے؟ اور مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس کا ایک بہت بڑا فیلئر ہماری مسلمانوں کی لیڈرشپ پہ. انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے، میں اپنی پوری کیمپین کروں گا، میں باقی لیڈر سے رابطے کروں گا، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر ہم سب مل کے ان کو یہ سمجھا دیں کہ ہمارے لیے ہمارے کتنے مسلمان پچھلے 30 سال میں شہید ہوئے ہیں، لاکھوں، بلکہ کتنے، افغانستان دیکھ لیں، سیریا دیکھ لیں، عراق دیکھ لیں، جتنا مسلمانوں کا خون ہوا ہے پچھلے 30 سالوں میں، اور اس کی ہمیں تکلیف ہے. لیکن کوئی تکلیف مقابلہ نہیں کر سکتی جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کوئی بھی ان کی بے حرمتی کرتا ہے، کوئی اس کا مقابلہ نہیں کرتا. اور یہ ہمیں ان کو سمجھانا چاہیے، ان کو نہیں سمجھ ابھی تک. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم انشاءاللہ پاکستان اس میں لیڈ لے گا. میں ابھی بھی بات کروں گا، میں نے لیٹر سب کو بھیجے ہیں، میں بات بھی کروں گا، اور مجھے یہ یقین ہے کہ یہ ہم ان کو سمجھا سکیں گے اس چیز کا. کیونکہ دیکھیں، ہم تو یہاں بیٹھے ہمیں تو نہیں نقصان ہوتا، لیکن جو لاکھوں مسلمان مغربی ملکوں میں رہ رہے ہیں، جو جب اس طرح کا انسیڈنٹ ہوتا ہے ان کی زندگی عذاب میں آ جاتی ہے، مسجدوں کے اوپر اٹیک شروع ہو جاتے ہیں، ان کو جو نوکریاں کر رہے ہیں کہ وہ نوکریوں سے نکال دیتے ہیں، چلتے چلتے لوگ ان کو مارتے ہیں. اور خواتین جب پہنتی ہیں، نقاب پہنتی ہے، ان کو سڑکوں پہ برا بھلا کہتے ہیں. اسلاموفوبیا بڑھ جاتا ہے، تو ان کی زندگی عذاب میں پڑ جاتی ہے. اس لیے ضروری ہے کہ ہم سارے مسلمانوں کے ہیڈز آف اسٹیٹ، مغربی لیڈرز کو، یورپین یونین کو، یونائٹڈ نیشنز کو، ان سب کو سمجھائیں کہ دیکھیں ہم بھی فریڈم آف سپیچ میں مانتے ہیں، لیکن فریڈم آف سپیچ کی لمٹ ہے. آپ کسی کو تکلیف نہیں پہنچا سکتے اس کے نام پہ. اور خاص طور پہ یہ جب آپ کارٹون بناتے ہیں تو یہ فریڈم آف سپیچ نہیں ہے، یہ تو جان کے ایک پوری 1.25 ارب مسلمانوں کو تکلیف پہنچانا ہے. میں پھر سے قادری صاحب آپ کو مبارک دیتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں. میں آپ سب کو یہاں آنے کا خوش آمدید کہتا ہوں. اور آخر میں یہ چیز کہتا ہوں کہ دیکھیں، پاکستان ایک مقصد کے لیے بنا تھا، یہ ایک ملک خاص مقصد کے لیے بنا تھا. اس میں اگر آپ علامہ اقبال جو ہمارے نظریاتی لیڈر تھے ان کا سارا کلام پڑھیں تو وہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس پہ ہم نے ایک مدینہ کے ریاست کے اوپر، ان کے اصولوں کے اوپر ایک اسٹیٹ کھڑی کرنی تھی. یہ ہماری ویژن تھی، اسلامی فلاحی ریاست، کیونکہ مدینہ کی ریاست دنیا کی تاریخ کی پہلی فلاحی ریاست بنی تھی. یہ تھا ہمارا نظریہ اور ہمارا ویژن. بدقسمتی سے اس سے ہم دور چلے گئے ہیں. اگر آج ہمارے مسئلے ہیں پاکستان میں، وہ سارے مسئلے اس لیے ہیں کہ جس مقصد کے لیے ملک بنا تھا اس سے ہم دور چلے گئے. جیسے ہی ہم اس راستے کے اوپر چل پڑیں گے، اور یہ مشکل راستہ ہے، سٹرگل کا راستہ ہے،
लेकिन जैसे जैसे हम चलेंगे आप देखेंगे कि यही पाकिस्तान ऊपर और ऊपर और ऊपर उठता जाएगा इंशाअल्लाह। शुक्रिया जी। वज़ीर आज़म का रहमतुल्लिल आलमीन कॉन्फ्रेंस से खिताब। उनका कहना है, मेरे लिए इस तकरीब की बड़ी अहमियत है, मुस्लिम ममालिक को मुत्तहिद होना होगा। अभी वक्त हुआ एक ब्रेक का, साथ रहिएगा।